سر السلام علیکم سر. السلام ہاں سر, آپ گاڑی پرفیوم چونک پہ بھیج دو اور ان کو کہنا کہ چونکی دار کو پکڑے. ازرا کا گھر کون سا ہے؟ ڈی بلاک میں, سیدھا ادھر اندر. ہاں ڈی بلاک, میرے بلاک میں. اچھا سر, جب میں فون کروں نا تبھی تک پرفیوم, جب کوئی بندہ ٹھیک ٹھاک اندر جیسے جائیں گے نا تو اسی ٹائم فوراً گھس جائے, اندر ہی وہ بیٹھے ہوں گے, دروازہ باہر سے تالا بھی ہو سکتا ہے دلا دے, تو میں وہ سارے کنفرم رپورٹ دے دوں, پھر ادھر ہی توڑ جوڑ ہو جائے گی. 30-40 ہزار میں کرا دوں. میں بولتا ہوں, ہاں اس کو ندیم کو نہیں بھیجنا سر. نہیں نہیں ٹھیک ہے. ہلو, ہاں سر, یہ دو عورتیں آئی ہیں لڑکیاں اڈے پہ میرے پلازا کے اندر, ابھی بندہ کوئی گیا نہیں, تو گاڑی پولیس کی بھیج دو. جب بندہ اندر کوئی جائیں گے نا اسی ٹائم بس فون. ہاں یہ دو خوبصورت ہے, ایک خوبصورت ہے جیسے یہاں بڑے, تو گاڑی آپ پرفیوم چونک پہ کھڑے, جب بندہ ٹھیک ٹھاک ٹائٹ اندر جائے گا اس ٹائم آپ کو فون کروں گا, وہ ڈائریکٹ اندر آ جائے اور ان کو ادھر ہی منع توڑ جوڑ, وہ 40-50 ہزار میں عورتیں ہی توڑ جوڑ کر دیں گے. وہ مجھے ہی کال کریں گے کہ بھائی چھڑاؤ ہمیں, یہ کرو وہ کرو, تو ادھر ہی توڑ جوڑ ہو جائے گی 30-40. رات کو ندیم کو نہیں بھیجنا, ندیم کے بہت جان پہ رات بھی کم دی ہے, پیسے کم دی ہے اس نے, ندیم کے دوست تھے. ہاں دوسرے کسی کو بھیج دینا, تو گاڑی پہلے ہی پرچم چونک پہ کھڑے کرا دینا. ابھی اس کی دو لڑکیاں آئی ہیں نا, بندے ابھی اس کے پاس آنا شروع ہو جائیں گے, تو ادھر جوڑ میں کرا کے. ہاں سر وہ کہہ رہے ہیں کہ 10-15 ہزار روپے ہم دے رہے ہیں, ہماری جان چھوڑاؤ. میں نے کہا ندیم کو, میں نے کہا آگے آپ کی مرضی ہے. وہ کہتے سہ پڑوس کی بات ہے, ہم چھوڑو پیسے مطلب دلا دو انہوں کو. میں نے کہا بھائی آپ بات خود جیسے آپ کی مرضی. وہ 10-15 ہزار دینے کے لیے تیار ہیں سر, جیسے آپ لوگ.